الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين صدق الله العلي العظيم جمعات المبارک میں یہ جو مختصر سی ہماری دینی مجلسیں ہوتی ہیں بطور خاص مسلمانوں کے اجتماعی شرعی جو مسئلے ہیں ان کے تعلق سے یہاں پر باتیں عرض کی جاتی ہیں. اس وقت میں سوشل میڈیا پر ایک مسئلہ بہت زیادہ عام ہے, وہ سب کی نظروں سے گزرا ہوگا کہ ہمارے یہاں کی موجودہ سرکار اس وقت میں جو وقف کا مسئلہ ہے اس کے اندر بہت ساری اپنی تبدیلیاں اپنے اعتبار سے کرنے کی کوشش میں ہیں. آج ارادہ یہ ہوا کہ مسلمانوں کے سامنے اصل اس مسئلے کی وضاحت کی جائے کہ یہ مسئلہ ہے کیا, تاکہ ہمیں کم سے کم معلوم تو ہو کہ کیا ہے اور اس کے تعلق سے کیا معاملات چل رہے ہیں. ایک مسلمان کو اس سے واقف ہونا ضروری ہے کیونکہ اس کا اثر اور اس کا معاملہ ہر فرد سے, ہر مسلمان سے جڑا ہے. تو اس کے بارے میں آپ حضرات ایک بات یاد رکھنا کہ کل یہ دو دن سے جو معاملہ اتنا زیادہ پھیل رہا ہے, اصل میں ہوا یہ کہ لوک سبھا کے اندر حکومت نے باقاعدہ ایک بل پیش کیا کہ وقف کا جو مسئلہ ہے اس میں کچھ تبدیلیاں ہونی چاہیے. میں اس مسئلے کو بہت آسانی سے سمجھانے کے لیے, بڑا لمبا چوڑا مسئلہ ہے, لیکن تین عنوان آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں, اس پر روشنی ڈالوں گا تو انشاءاللہ یہ مسئلہ بڑا آسان سمجھ میں آ جائے گا. پہلی چیز میں آپ کے سامنے یہ عرض کروں گا کہ حکومت کا کہنا یہ ہے کہ یہ جو وقف بورڈ ہے یہ کوئی مذہبی سنستھان نہیں ہے, یہ ایک عام سنستھا ہے جیسے عام سنستھائیں پورے ملک کے اندر کام کرتی ہیں. یہ کوئی مذہبی سنستھا نہیں ہے, حکومت کا نظریہ یہ ہے. دوسری بات, وقف بورڈ کے اندر حکومت یہ چاہتی ہے کہ اس میں جو کمیٹیاں ہیں, اس کے جو ذمہ دار ہیں, اس کے جو تمام لوگ ہیں, ممبران ہیں, اس میں غیر مسلموں کی شرکت بھی ہونی چاہیے, غیر مسلم بھی اس میں شریک ہوں. تیسری چیز جو بڑی اہم ہے وہ یہ کہ وقف بورڈ کے بعد پھر جو وقف کی زمینیں ہیں اس میں اگر کہیں پہ کوئی جھگڑا کوئی اختلاف ہو تو اب اس کا معاملہ اور اس کا فیصلہ ضلع کلیکٹر یعنی ڈی ایم کے ذریعے سے کرایا جائے, جو وہ فیصلہ کریں وہ قبول کیا جائے. یہ تین بنیادی باتیں, ان کو میں تھوڑا سا آسان کر کے آپ کے سامنے پیش کروں گا تو اس سے اصل مسئلہ کیا ہے وہ بھی سمجھ میں آئے گا اور اب یہ تبدیلی کرنا کیا چاہتے ہیں وہ بھی ہمیں معلوم ہوگا. سب سے پہلی بات جو میں نے عرض کی آپ کے سامنے کہ سرکار کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو وقف بورڈ ہے یہ کوئی اسلامی یا مذہبی سنستھا نہیں ہے, یہ صرف ایک عام سنستھا ہے. اس کے تعلق سے تمام مسلمان ذرا سمجھ لیں اچھی طرح کہ وقف کہا کس کو جاتا ہے, اسلام میں وقف کہتے کس کو ہیں. اسلامی زبان کے اندر وقف کہا جاتا ہے کوئی ایک آدمی اپنی جائیداد کو, اپنی پراپرٹی کو
या अपनी किसी भी चीज को, इसमें कोई जायदाद या प्रॉपर्टी की शर्त नहीं है, अपनी किसी भी चीज को जिसके हम मालिक हैं, हम उसे वक्फ कर दें। अब इसमें दोनों चीजें, बाज मर्तबा आपने ये कहा कि भाई ये मेरे पास में एक चीज है और मैं इसे मुसलमानों के लिए वक्फ करता हूं, अब उसका मतलब क्या होगा कि वो चीज वक्फ हो गई, यानी अब मुसलमानों की कोई सी भी अगर जरूरत है जो मुसलमानों की इज्तिमाई जरूरत है उसमें उसे इस्तेमाल किया जा सकता है। जहां भी किसी मुसलमानी जरूरत का तकाजा होगा वहां पर आप उस चीज को यूज करेंगे, इस्तेमाल करेंगे, वहां पर उसे इस्तेमाल किया जाता है। बाज मरतबा क्या होता है कि आदमी ये कहता है कि मेरी ये जमीन है, ये जगह है, मैंने मस्जिद के नाम पे मसलन वक्फ कर दी, तो अब वो वक्फ हो गई, अब वो जगह, वो खास इलाका सिर्फ मस्जिद के लिए इस्तेमाल होगा, मस्जिद के अलावा किसी दूसरी चीज में उसे इस्तेमाल नहीं किया जाता। आपने कहा कि मेरा ये प्लॉट है 1000 गज का, मैंने इसे मदरसे के लिए वक्फ कर दिया, तो अब वो मदरसा ही बनेगा, मदरसा ही तामीर होगा, मदरसे के लिए इस्तेमाल किया जाएगा, वो उसमें इस्तेमाल होगी। तो वक्फ करना ये एक बाकायदा इबादत है इस्लाम में। सबसे पहली बात ये याद रखें कि वक्फ करना ये बाकायदा एक इबादत है, क्योंकि आप अपनी मिल्कियत की चीज को अल्लाह के नाम पर अपनी मिल्कियत से निकाल रहे हो, और शरीयत का कहना यह है कि जो चीज आप वक्फ करते हो वो आपकी मिल्कियत से निकल जाएगी और वो अल्लाह की मिल्कियत में दाखिल है, अब अल्लाह उसका मालिक है। मालिक तो हकीकत में हर चीज का अल्लाह ही है, लेकिन अब उस पर किसी इंसान का कोई फैसला नहीं चल सकता, यहां तक कि जिस बंदे ने वक्फ की है अब वो भी उसमें कोई अमल दखल नहीं कर सकता, ना उसकी औलाद का कोई मामला, ना किसी का कोई मामला, अब वो अल्लाह के लिए वक्फ हो चुकी। इसे कहा जाता है इस्लाम में वक्फ। जो चीजें वक्फ होती हैं उनका इस्तेमाल अगर आदमी अपनी जबान से वक्फ करने वाला खुद बता दे कि मैंने ये चीज मदरसे के लिए वक्फ की है, तो वो मदरसे में इस्तेमाल होगी। आदमी ने खुद बता दिया कि ये मस्जिद के लिए जगह वक्फ है, तो वो फिर मस्जिद में इस्तेमाल होगी। तो जहां भी वो बंदा कहेगा उसका इस्तेमाल वहीं किया जाएगा, लेकिन अगर उसने कोई बात सराहतन क्लियर नहीं की कि ये चीज फुला जगह इस्तेमाल की जाए, बस कह दिया ये अल्लाह के लिए वक्फ है मुसलमानों की जरूरत में, तो फिर जो जिम्मेदार हैं वो तमाम लोग अपने मशवरे से गौर करके उसका इस्तेमाल जहां भी मुनासिब समझे वहां पर कर सकते हैं, बशर्ते के मुसलमानों की आम जरूरत हो। ये है बुनियादी तौर पे वक्फ का मामला और वक्फ का तरीका। इससे आपको समझ में आया होगा कि इस्लाम में वक्फ क्या है। अब दूसरी चीज पर आइए कि हमारे मुल्क हिंदुस्तान में बेशुमार लोगों ने अपनी जगहों को और अपनी जायदादों को वक्फ किया दीन इस्लाम के लिए कि इस्लामी जरूरियात में इन्हें खर्च किया जाए। अब तो ये चीजें कम भी हो गई हैं, वरना पहले जो जागीरदार लोग थे उन्होंने कई कई सौ मुरब्बा और बीघे के हिसाब से जगहों को इस्लाम के लिए वक्फ किया था कि वो वक्फ के लिए तौर पर इस्तेमाल होंगी। हमारे मुल्क में फिर जितनी प्रॉपर्टीज इस तरह की वक्फ वाली थी, अब जाहिर सी बात है बेशुमार वक्फ की जमीनें हो गई और जगह हो गई, तो उनकी निगरानी के लिए हमारे यहां पर बाकायदा एक बोर्ड बनाया गया जिसका नाम रखा गया वक्फ बोर्ड। क्या मतलब था, यानी अब ये कमेटी है और ये जिम्मेदार है, अब जितनी भी इस इलाके के अंदर वक्फ की जमीनें हैं, जायदादें हैं, उन सब का रिकॉर्ड इनके पास में रहेगा और ये बोर्ड उन तमाम वक्फ की चीजों की निगरानी करेगा। वो बना दिया गया और उन्होंने उस वक्त से लेकर के अब तक काम करना शुरू किया और आज तक वो वक्फ बोर्ड इसी अंदाज में काम कर रहा है, तमाम वक्फ की जमीनों का रिकॉर्ड रखना, अगर उनके ऊपर कोई कब्जा कर रहा है उससे कब्जे का मामला
حل کرانا یا جو بھی مسئلے ہیں، بہرحال وہ سارے وقف بورڈ کے ذریعے سے حل کیے جا رہے ہیں، یہ چل رہا ہے۔ لیکن اس وقت کی موجودہ سرکار کی نگاہ اب ان زمینوں پر پڑی ہے کہ جی یہ زمینیں ہیں کتنی، ذرا اس کو دیکھیے آپ، ان کے منہ میں جو زمینوں کی مقدار کو دیکھ کر کے پانی آیا ہے، اس کی وجہ یہ ہے ہمارے ملک ہندوستان میں سب سے زیادہ جو زمینیں ہیں وہ یا تو فوج اور سینا کے پاس ہیں، دوسرے نمبر پر جو سب سے زیادہ زمین ہے ملک کے اندر کسی بھی اتھارٹی کے نام، وہ ریلوے ہے، ریلوے کے پاس ہیں دوسرے نمبر پر، اور تیسرے نمبر پر جو سب سے زیادہ زمینیں کسی کے پاس ہیں وہ ہے وقف بورڈ، جس کے پاس تیسرے نمبر پر ملک میں سب سے زیادہ زمین ہے۔ شروع کے جو دو ہیں سینا اور ریلوے، یہ تو حکومت کے ہاتھ میں ہے ہی سارا معاملہ اور اس کے قبضے میں ہے، اب ان کی نگاہ اس تیسرے والی چیز پر ہے کہ یہ بھی اپنے اختیار میں آنا چاہیے۔ کتنی زمینیں ہیں اس وقت میں موجودہ وقف بورڈ کے پاس میں؟ ملکی سطح کے اعتبار سے ہر اسٹیٹ میں وقف بورڈ الگ الگ بنے ہوئے ہیں، الگ الگ وہ انتظام دیکھ رہے ہیں، ٹوٹل ملا کر کے جو وقف کی زمینیں ہیں وہ ہیں تقریباً 9.5 لاکھ ایکڑ زمینیں، 9.5 لاکھ ایکڑ پورے ملک کے اندر۔ آپ اس کو اگر سمجھنا چاہیں، ہمارے بہت سارے ساتھی ایکڑ نہیں سمجھیں گے، تو ایکڑ جو ہوتا ہے وہ تقریباً ہمارے یہاں چونکہ گز کا حساب لوگ زیادہ جانتے ہیں، آپ کو اگر میں گز کے حساب سے بتاؤں تو ایک ایکڑ کے اندر تقریباً 5000 گز شامل ہوتے ہیں، ایک ایکڑ کے اندر تقریباً 5000 گز۔ اس طرح سے ذرا جا کر کے بیٹھ کے جوڑیے گا تو اس میں اندازہ لگانا 9.5 لاکھ ایکڑ زمین ہے۔ اب آپ ذرا اندازہ کیجئے گا اور سوچئے گا کہ اس کا معاملہ کہاں جا کر کے بیٹھتا ہے، اس سے جو ریوینیو آتا ہے، جو اس سے آمدنی ہوتی ہے، وہ ہے تقریباً فی الحال 200 کروڑ روپے سالانہ جو اس سے ریوینیو آتا ہے۔ اور یہ جب ہے جب بہت ساری جگہوں پہ معاملات کلیئر نہیں ہے، بہت ساری جگہ قبضائی ہوئی ہیں، بہت ساری جگہ سے کچھ آ نہیں رہا ہے، اس کے باوجود 200 کروڑ سالانہ یہ اس کی سیدھی سیدھی آمدنی ہے ان تمام حالات کے باوجود۔ یہ ساری بات سمجھنے کے بعد آپ کو وقف کا جو بنیادی سانچہ ہے، ڈھانچہ ہے ہمارے ملک کا، وہ سمجھ میں آیا ہوگا۔ اب حکومت جو ہے وہ یہ چاہتی ہے اس میں تبدیلیاں کی جائیں، اور وہ ساری تبدیلیاں ایسی ہیں کہ مجھے وہ دیکھ کر کے ایسا لگا کہ جیسے کہ مطلب بس زمینیں اپنے پاس لینے کے طریقے، 40 تبدیلیوں کا بل انہوں نے لوک سبھا کے اندر پیش کیا کہ یہ 40 تبدیلیاں ہونا ضروری ہے اور اس کے اندر یہ 40 تبدیلیاں کی جائیں۔ کس انداز کے اندر 40 تبدیلیاں؟ اب وہ تو لسٹ بہت لمبی ہے، میں ایک دو کی ذرا وضاحت آپ کے سامنے کرتا ہوں۔ نمبر ایک، سب سے پہلی جو تبدیلی انہوں نے وہاں پہ مطالبہ کی ہے اس کے اندر یہ بات داخل ہے کہ جو وقف بورڈ کی کمیٹی ہوتی ہے، جو نظام چلانے والے افراد ہوتے ہیں اس میں ذمہ دار ہیں، ہر عہدے کے لوگ ہیں، انہوں نے سب سے پہلی درخواست اور اس میں بل میں یہ منظوری لینے کی کوشش کی ہے کہ اس میں ہندوؤں کو بھی شامل کیا جائے، غیر مسلموں کو اس کمیٹی کا حصہ بنایا جائے۔ ابھی تک کیا ہے، اس کا حصہ کوئی غیر مسلم نہیں ہوتا، یہ باقاعدہ پاس ہوا ہوا بل ہے جو اب تک عمل میں آ رہا ہے، اور تمام جگہوں کی اوقاف کے جو بورڈ ہیں وہاں پہ کوئی غیر مسلم اپوائنٹمنٹ نہیں ہے اور نہ ہی کسی کی وہاں پہ نوکری ہے۔ سب سے پہلا ان کا مرحلہ یہ ہے کہ اس میں کوشش یہ کی جائے کہ ہر کمیٹی میں، ہر بورڈ کے اندر غیر مسلم افراد کو بٹھایا جائے، اور یہاں تک لکھا ہے حتیٰ کہ وقف بورڈ کا جو صدر ہے اس عہدے پہ بھی ہندو بیٹھ سکتا ہے، وہ بھی بنایا جا سکتا ہے۔ سب سے پہلی کوشش انہوں نے یہاں پر یہ کی ہے۔ میں اس کا تھوڑا سا
تجزیہ آپ کے سامنے پیش کروں, آپ حضرات نے جو ابھی وقف کی حقیقت سنی اس سے اندازہ لگا کہ یہ ایک نارمل سنستھا نہیں ہے. وقف بورڈ یہ صرف اور صرف خالص مذہب اسلامی سنستھا ہے, اسلامی سنستھا ہے, مذہبی سنستھا ہے, کیونکہ وقف ایک عبادت ہے اور عبادت کا تعلق غیر مسلموں سے کہاں ہے بھائی. وقف کرنا ایک عبادت ہے, پھر ان عبادات کی نگرانی کے لیے جو کمیٹی بنے گی وہ بھی عبادت سے تعلق رکھتی ہے, اس کا کہیں سے کہیں تک تعلق کسی غیر مسلم کے ساتھ میں نہیں ہے. وقف بورڈ کے اندر مدرسوں کی, مسجدوں کی, یا مسافر خانوں کی, یا جو بھی وقف کی زمینیں ہیں ان کی نگرانی کی جاتی ہے. ان کے کرنے والے مسلمان ہیں, وہ وقف دینے والے مسلمان ہیں, وہاں پر کام جو کیے جا رہے ہیں وہ اللہ کی رضا کی خاطر کیے جا رہے ہیں. تو ان تمام چیزوں سے سمجھ میں آتا ہے یہ صرف ایک مذہبی معاملہ ہے, ایسا نہیں ہے کہ یہ کوئی ایک عام سنستھا ہے. تو جب یہ ایک مذہبی چیز ہے تو جناب والا ہندوؤں کو اجازت ہے کہ وہ اپنے سنستھاؤں کے اندر صرف ہندوؤں کو رکھیں, وہاں غیر مسلموں کو نہ شامل کریں. سکھوں کو اجازت ہے کہ وہ اپنے گرودواروں کی سنستھاؤں میں صرف سکھوں کو رکھیں, وہ کسی اور کو نہ رکھیں. یہ چار دھام کی جو سنستھا بنی ہوئی ہے اس کے اندر باقاعدہ بل پاس ہے کہ ایک بھی مسلمان یا کوئی غیر ہندو وہاں پہ نہیں شامل ہو سکتا. تمام کو مکمل اختیارات دیے گئے ہیں ملک کے اندر, چونکہ مذہبی آزادی ہے, سیکولر ملک ہے, جمہوری ملک ہے, ہر مذہب کو مکمل آزادی حاصل ہے یہاں پر. اس بنیاد پر ہر ایک کو حق حاصل ہے کہ آپ اپنی عبادت کی جو چیزیں ہیں اس کی جو کمیٹی ہے, اس کی جو افراد ہیں, وہ صرف آپ وہ رکھیں جو اپنے مذہب کے ہیں, دوسرے مذہب والوں کا وہاں کیا کام. ہم مسلمان کبھی نہیں کہتے کہ ہمیں چار دھام کے اندر ہمیں بھی وہاں پہ نوکریاں دو, ہمیں بھی کمیٹی کا حصہ بناؤ, ہمیں بھی وہاں پہ شامل کرو, کیونکہ ہمیں کیا مطلب بھائی, وہ آپ کا مذہبی معاملہ ہے, وہ آپ دیکھیں, آپ کے مذہبی افراد دیکھیں, اس سے ہمیں کوئی مطلب نہیں. تو ہمارا کہنا یہ ہے کہ جب تمام مذاہب کے لیے اس طرح کے ایکٹ موجود ہیں اور قانون موجود ہیں, تو صرف ایک وقف بورڈ جو صرف مذہب اسلام کی کمیٹی ہے, اسلامی ترجمان ہے, عبادت کی نگرانی کے لیے ہے, ان تمام چیزوں کے اندر کیوں آپ غیر مسلم کو شامل کرنا چاہتے. سب سے اہم چیز قابل غور یہ ہے, اس میں کیا مطلب, غیر مسلم آ کر کے کیا کرے گا؟ یہ صرف وقف بورڈ مذہبی معاملات کو دیکھتا ہے, مذہبی زمینوں کو دیکھتا ہے. اس کے علاوہ وقف بورڈ کے اندر ہم اپنی پرسنلی پلاٹ کی لڑائی لے کر کے جائیں, وقف بورڈ اس لڑائی کو نہیں لڑتا, وہ لڑائیاں وہاں شامل نہیں ہیں. صرف وہ زمینیں کہ جو عبادت کے تصور سے الگ کی گئی ان کا نگرا ہے, اس میں غیر مسلم کو داخل کرنے کا کیا مطلب بنتا ہے. سب سے پہلی چیز یہ ہے جو ہمیں اور آپ کو ذہن میں رکھنی چاہیے. دوسری بات, حکومت بھی عجیب ہے, کہتی ہے انداز دیکھیں, یہاں کی میڈیا اتنی لاوالی اور بےہودہ قسم کی ہو چکی ہے, تمیز نام کی انہیں چیز باقی نہیں بچی, ہر چیز کو ایسے پیش کرتے ہیں کہ آپ حقیقت سمجھ بھی نہیں سکتے کہ کیا ہے. میں نے یہاں کے تو میڈیا کو میں دیکھتا ہی نہیں ہوں, انہوں نے ایک دو کلپ میں نے جو دیکھی اس میں کہہ رہے ہیں عجیب حکومت نے یہ تبدیلی لائی ہے, اس میں جو اپوائنٹمنٹ ملیں گے خالی غیر مسلموں کو نہیں, مسلمان عورتوں کو بھی دیے جائیں گے, ان کو بھی اس بہانے نوکریاں ملیں گی اور وہ بھی کمیٹی کا حصہ بنیں گی. تو جی لو مسلمان عورتوں کی خیر خواہ, پھر یہ عورتوں کے پیچھے پڑ گئے کہ عورتوں کی ہمدردی ہے, انہیں وہاں پہ نوکریاں ملیں گی. جناب والا آپ اگر اتنے ہمدرد ہیں تو آپ کے پاس میں ہزاروں سرکاری عہدے ہیں, آپ وہاں پہ کیوں نہیں نوکریاں دے سکتے, آپ وہاں پہ تو دیجئے نا. ان وقف بورڈوں میں ہیں ہی کتنی نوکریاں, اس کے اندر آپ یہ وجہ بتا رہے ہیں آپ کے پاس تو بے انتہا نوکریوں کے آفر ہیں, اس میں کبھی آپ کو خیر خواہی نہیں آئی, وہاں پہ کبھی آپ کو ہمدردی نہیں آئی ہے, اگر آتی ہے تو صرف ان معاملات کے اندر. یہ بڑی ہم سب کے لیے قابل توجہ بات ہے. بہرحال دوسری چیز جو ہے, انہوں نے کہا کہ ہم یہ تبدیلی کر رہے ہیں, اس میں ایک دوسرا مسئلہ کیا ہے,
مان لیجئے کوئی زمین کسی نے قبضہ لی ہے, وہ وقف بورڈ کی. اب وقف بورڈ اپنے طریقے پر اس پہ قانونی کاروائی کرتا ہے, جو بھی طریقہ ہے اسے آزاد کرانے کا. حکومت کا کہنا یہ ہے کہ اس بل کے بعد میں یہ کیا جائے گا کہ اگر کہیں پر کوئی زمین اختلافی ہے اس کا فیصلہ ضلع کلیکٹر کر دے گا اور ڈی ایم کرے گا, اور کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے, اس کے پاس میں معاملہ جائے گا. جناب والا یہ تو عجیب مسئلہ ہو گیا ہے نا کہ وقف بورڈ کی بہت ساری جگہ تو سرکار نے قبضہ رکھی ہیں, بے شمار زمینیں ابھی سرکار کے قبضے میں ہیں, اور آپ نے اس میں فیصلہ کرنے کے لیے کسے کہہ دیا, جو خود سرکاری نوکر ہے بھائی, وہ بھی تو سرکاری آدمی ہے نا. یعنی جھگڑا بھی ہے آپ ہی سے اور فیصلہ بھی آپ ہی کا بندہ کرے گا, تو ذرا بتائیے وہ کیسے کہہ دے گا کہ جی یہ سرکار کی نہیں ہے, یہ باعزت طریقے پہ مسلمانوں کو دے دی جائے. یہ پس پردہ سازش ہے, اسی لیے کہا جا رہا ہے کہ یہ پوری وقف کی زمینوں کو ہتھیانے کا طریقہ. اور جناب یہ جو ہمارے یہاں ممبئی میں بڑے کاروباری آدمی ہیں امبانی جی, ان کا جو بنگلہ ہے نا انٹیلیا, اس پر بھی کیس ہے کہ وہ بھی وقف بورڈ کی زمین پہ بنا ہوا ہے, اس پر بھی مسئلہ چل رہا ہے. ابھی وہ بھی بات چل رہی ہے کہ وہ جو بنا ہوا بنگلہ ہے جو بے شمار مشہور ہے اور دنیا کی مہنگی ترین عمارتوں میں آتا ہے, وہ بھی غلط طریقے پہ وقف کی زمین کو ہتھیا کے بنایا گیا. اب اگر فیصلے ضلع کلکٹر کے پاس جائیں گے وہ تو آرام سے جی چلو ان کا ہے ثابت ہو گیا اور بات ختم. یہ ساری باتیں وہاں پہ چل رہی ہیں. اب یہ بل پیش ہوا, اللہ کا فضل ہے وہاں پہ کھڑے ہو کر کے لوگوں نے اس کی جم کے مخالفت کی, اور تمام جو لوگ تھے جنہوں نے وہاں پہ کھڑے ہو کر کے اس کی مخالفت کی انہوں نے بہترین انداز میں اس کا دفاع کیا. اللہ کا فضل یہ ہوا کہ لوک سبھا کے اندر ابھی یہ بل پاس نہیں ہو پایا, اور جوائنٹ پارلیمنٹری جو کمیٹی ہے اس کے پاس میں اس بل کو بھیجا گیا. اب یعنی وہ کمیٹی کے پاس جائے گا, وہ کمیٹی پورے ملک کا دورہ کرے گی, وقف کی بورڈوں سے ملے گی, آدمیوں سے ملاقات کرے گی, پھر ساری چیزیں ہونے ہوانے کے بعد پھر وہ کبھی اپنی رپورٹ پیش کرے گی. جب تک کے لیے اللہ کا شکر کہ یہ ٹھنڈے بستے کے اندر روانہ ہو گئے. تو یہ بہرحال کوشش ہوئی اور یہ سب چلا ان دو چار دنوں کے اندر, بڑے منظم طریقے پر کوشش کی گئی وقف کو ختم کرنے اور ہتھیانے کی, لیکن اللہ کا فضل ہے اللہ نے ابھی تک ان کو اپنی چال کے اندر کامیاب نہیں فرمایا. عرض کرنے کا میرا مقصد یہ تھا, بحیثیت مسلمان ہمیں واقف ہونا ضروری ہے, ہمیں پتہ ہونا ضروری ہے کہ ہمارے ساتھ میں کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا. مسلمان قوم تو بے وقوفوں کی طرح بس اس وقت میں اولمپکس کے پیچھے لگی ہے, فلاں نے برونز میڈل لے لیا, فلاں نے سلور میڈل لے لیا, فلاں نے گولڈ جیت لیا. جناب والا ادھر جیت رہے ہیں اچھی بات ہے, وہ ملک کا نام روشن کر رہے ہیں اچھی بات ہے, لیکن اس کا بھی پتہ رکھیے جو آپ سے چھینا جا رہا ہے, اس کا بھی علم ہونا ضروری ہے جو ہم سے واپس لیا جا رہا ہے. اس طرح سے ہمیں اور آپ کو غافل نہیں رہنا چاہیے, پتہ ہونا چاہیے. اس لیے میں نے بطور خلاصہ یہ باتیں آپ کے سامنے رکھی ہیں, کم سے کم اتنی باتوں سے حقیقت مسئلہ ہمارے سامنے آئی ہوگی اور سمجھ گئے ہوں گے کہ اس وقت میں چل کیا رہا ہے. اللہ سے میری دعا ہے اللہ تبارک و تعالی ہم سب کے اندر دینی بیداری پیدا فرمائے, اور جتنی بھی اسلامی شعائر ہیں اللہ تبارک و تعالی ان سب کی حفاظت کا غیب سے انتظام فرمائے. جن لوگوں کی نیتوں میں کھوٹ ہے اللہ انہیں اپنی نیتوں میں کامیابی عطا نہ فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.